बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम अतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को क्लिक करें ताकि हर वीडियो आप तक बआसानी पहुँच जाए। नाज़रीन व सामीन, मेरा मौजू जिन्नात ट्रांसफ़र के मुतल्लिक चल रहा था। पहले भी इसके मुतल्लिक एक दो वीडियोज़ जो है मेरी अपलोड हो चुकी हैं। तो मैंने उन वीडियोज़ के अंदर बताया है कि जिन्नात किन लोगों पे जो है ट्रांसफ़र किए जाते हैं या किए जा सकते हैं, या किन पर ये जो है इनकी ट्रांसफ़र जो है हो जाती है, होती है, कि इंसान अपना इल्म जो है किन लोगों को दे सकता है या फिर अता करता है। एक गद्दी नशीन की बात हो रही थी, एक सिलसिले की बात चल रही थी, तो मैंने एक सिलसिले के मुतल्लिक आपको बताया था कि ये जो सिलसिला होता है आमिलीन का, तो बुजुर्गान का, अकाबरीन का, कि इस तरह इनका जो इल्म किस तरह फिर आगे जो है इसका जो है ट्रांसफ़र होता है, कि वो अपना इल्म अगर किसी को देते हैं तो किस तरह उनको आगे अपने जो है कौन लोग जो है आगे इल्म के वारिस बनते हैं। तो वो तो मैंने पिछली वीडियो में आपको बता ही दिया था, पर आज इन सब बातों से हट के मैं आपको उन लोगों की बात बताऊंगी, उन लोगों के बारे में जो इस चीज़ से, इस सिलसिले से बिल्कुल परे हैं, ना तो जिनका कोई सिलसिला है, ना कोई मुर्शिद है, ना वो खुद किसी के मरीद हैं, ना वो इल्म को जानते हैं। ऐसे लोग जो इल्म को बिल्कुल नहीं जानते, वजीफ़े भी नहीं करते, चिल्ले भी नहीं करते, फिर भी एक हसरत रखते हैं, आमिलों के पीछे पड़े रहते हैं, हमें कहीं से अपना काम करवाते हैं, तवीज़ धागे का, दम झाड़े का, या कोई भी किसी किस्म का अपना नहीं किसी का, तो कहते हैं कि भी हमें ही दे दो जिन, हमें भी तमन्ना है कि हम भी देख लें। तो उन लोगों के साथ जो है फिर आमिल क्या करते हैं या क्या करना चाहिए, उसके बारे में आपको बताती हूँ। ऐसे लोग जो बिल्कुल भी इस चीज़ से वाबस्ता नहीं, बिल्कुल भी जो हैं बेखबर हैं, कुछ नहीं पता उनको किसी चीज़ का भी, तो जब वो लोग हमसे सवाल करते हैं या फिर किसी आमिल से सवाल करते हैं कि हमें जो है जिन अता कर दो, पैसे ले लो, जिन दे दो, हमजाद दे दें, परी दे दें, ऐसी जब बातें करते हैं, तो वो सब लोग ये मत सोचें कि आमिल जो है उन सब को जो है जिन्नात की ज़ियारतें करवा देगा। ज़ियारत वाला हिसाब होता है कि सब कि अगर आमिल के पास 10 लोग आए हैं तो आमिल 10 लोगों को ही वो जिन जो है दिखा देगा। ऐसा नहीं है, दिखा भी सकता है, ये नहीं कि नहीं दिखा सकता, दिखा सकता है, ज़ियारत करवा सकता है आमिल बिल्कुल, पर वो ऐसा नहीं करता क्योंकि उसको नहीं इजाज़त होती कि वो ऐसा कर ले। अगर आमिल अपने इल्म की शो मिनट करने लग जाए, कि उसको शो करने लग जाए दुनिया की नज़र में, एक क्या कहूँ उसको मैं, डिस्प्ले जिसको होता है ना, नुमाइश करना, कि अगर वो शुरू कर दे तो फिर उसका इल्म बेकार, उसका इल्म उसके पास नहीं रहेगा, चला जाएगा, उसकी तासीर उसके पास नहीं रहेगी, ताकत नहीं रहेगी, मज़ीद वो कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि उसने तो अगर ऐसा कुछ कर लिया है, ऐसा अपने इल्म को इस तरह नुमाइश कर लिया है कि मेरे पास ये है, वो है दुनिया। और फिर अगर आमिल आप लोगों को अपनी ताकतें, तासीरें, अपने जिन्नात, अपनी बातनी ताकतें आप लोगों के सामने शो भी कर दे, तो सब लोग कदर करने वाले नहीं होते। इतना याद रखिए, जो लोग खुद अपने मुंह से कहते हैं कि जो लो जी हमें अब ये चीज़ हमें दिखाएं, हमें इस चीज़ की ज़ियारत करवाएं, ज़रूरी नहीं है कि वो सब के सब जिनके सामने आपने अपना इल्म रख दिया है वो सब के सब आपके साथ मुखलस हैं या आपकी तारीफ़ कर लेंगे या फिर इस चीज़ की कदर कर लेंगे। ना कदरदान भी होते हैं, सामने चीज़ देखकर उसको जुटलाने वाले भी हम में से ही होते हैं। ये हम में से मतलब इंसानों में से ही होते हैं कि सामने इंसान देखते हैं चीज़, सामने हकीकत देखकर भी उसको जुटलाने वाले भी होते हैं। ये नहीं कि सब उसको जो है सही कहेंगे, सही करार देंगे और दूसरा कोई सवाल नहीं उठाएंगे या फिर कोई और बात नहीं करेंगे। फिर एक आप देखें, आमिल ने मरीज के कहने पे उसे उसका इलाज किया, उसको अपनी तस्वीर बताई या दिखाई,
شروع ہو جائے گا، مریض ہوگا یا مرید ہوگا، کوئی نہ کوئی سوال اس کے شیطان ہے نا بھٹکا سکتا ہے، کوئی نہ کوئی سوال کرے گا، اس کے خلاف کوئی بات اٹھائے گا یا پھر کوئی نقطہ نکال لے گا اسی بات میں سے کہ یہ ایسے ہے تو یہ ایسے ہونی چاہیے تھی، یہ ایسے ہے پھر ایسے کیوں ہے. تو یہ بہت ساری باتیں آتی ہیں، بہت سارے پھر اس کے اندر جو ہیں لوگوں کی سوچ جو ہے دوڑنے لگ جاتی ہے الٹی سیدھی، ٹھیک ہے. اور یہ ساری جو اثر ہوتا ہے پھر ان تمام نیگیٹیوز سوچوں کا عامل کے اوپر آ جاتا ہے. پھر یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ نا عامل آپ کو جو ہے یہ اگر عامل کامل جو ہوتا ہے وہ اپنی شو نہیں کرتا، وہ یہ بھی نہیں کہتا کہ میرے پاس بہت کچھ ہے، وہ یہ کہتا بھائی میرے پاس کچھ نہیں ہے، بس کچھ نہیں ہے، بس یہ تو اللہ کی عطا ہے کہ آپ کو راہ مار ہے، اللہ نے ہمارے وسیلے آپ کی شفا لکھی ہے تو ٹھیک ہے، اللہ شفا دینے والا ہے، ہم تو صرف وسیلہ ہیں. نہیں کہتا وہ کہ یہ ہے میرے پاس اتنا علم ہے جی، میرے پاس یہ ہے وہ ہے، میں اتنا مالک ہوں، اتنی پراپرٹی کا مالک ہوں، یا پھر یہ وہ شوشہ نہیں کرتا. جس کے پاس نہیں ہوتا وہ پھر شوشہ بڑی کرتا ہے کیونکہ اس کے پاس ہوتا نہیں ہے. وہ تھوڑی سی چیز کو بہت زیادہ بڑھا کے بتاتا ہے کہ میرے پاس یہ ہے وہ ہے، تاکہ روب پڑے، تاکہ پتہ چلے، تاکہ لوگ مجھے مانے. ٹھیک ہے، وہ اسے اپنے آپ، یہ بھی ایک علم کا حصہ ہوتا ہے. ایک علم کا وہ کیا کہتے ہیں، ایک سٹیپ، ایک لیول علم کا وہ ہوتا ہے جہاں انسان اپنے آپ کو منوانے کی کوشش کرتا ہے، اور ایک علم کا لیول وہ ہوتا ہے، دوسرا سٹیپ یہ ہوتا ہے کہ اس میں انسان جو ہے بالکل بے بس ہو جاتا ہے، دوسروں کو ترجیح دیتا ہے کہ میرے پاس نہیں ہے، سب کچھ یہ دوسرے ہی ہیں، فلاں ہے، فلاں بہت کچھ ہے، وہ بہت کچھ ہے، میں کچھ بھی نہیں، کہ وہ بے بس ہو جاتا ہے. اس کو لگتا ہے میرا علم کام ہی نہیں کر رہا، میرے پاس کچھ ہے ہی نہیں ہے، حالانکہ اس کے پاس سب کچھ ہوتا ہے. پھر ایک علم کا مرحلہ وہ ہوتا ہے تیسرا کہ بس اس میں سب کچھ ہوتا ہے اور کہتا ہے میرے پاس کچھ نہیں. یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے، بہت رازداری کی باتیں ہیں. میرا انداز سادہ ہے، میں نے آپ کو ایک سادگی سے ایک بہت مختصر سا بتایا، پر اگر میں اس پہ بات کروں تو بہت دور تک بہت لمبی بات ہو جائے گی. تو یہ بھی ایک علم ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کہ جب جس کے پاس ہوتا ہے وہ کہتا ہے میرے پاس کچھ نہیں، جس کے پاس تھوڑا سا ہوتا ہے نہیں ہوتا. یہ علم کے سٹیپ ہے. یہ ایک کیا کہتے ہیں، آپ جب انسان علم سیکھ رہا ہوتا ہے تو یہ اس کی سیڑھیاں ہیں علم کی، پہلی، دوسری، تیسری، اور اس سیڑھیوں کے اندر ایسی یہ کیفیت انسان کی خود بخود ہی ہو جاتی. تو بات کر رہی تھی جنات کی، تو سب کو نہیں دکھائے جا سکتے، اب تو نے کہہ دیا، ایک بندے نے کہا مجھے دو، ٹھیک ہے، دوسرے نے کہہ دیا مجھے دو. ابھی یہ ایسا نہیں ہے، کوئی 100,000 میں سے کوئی ایک بندہ خوش نصیب ہوتا ہے جو ان کی زیادتیں عامل سے لے لیتا ہے، یا پھر عامل اس کی بات مان لے اور اس کو یقین دلا دے کہ ہاں یہ دیکھ میرے پاس یہ ہے، تو نے کہا تیری فرمائش پوری کر دی. یہ 1000 میں سے ایک ہوتا ہے. باقی بات کو مختصر کروں گی، اگر کوئی اس سلسلے میں اپنے جو ہے پیسے ضائع کر رہا ہے، واقعی شوق رکھتا ہے کہ ہمیں جو ہے علم سیکھنا ہے، علم سیکھنا نہیں، ہمیں جنات جو ہے دیکھنے ہیں، پریاں دیکھنی ہیں، جن دیکھنے ہیں، حمزات دیکھنے ہیں، جو بھی جس کا شوق ہے، تو وہ پھر ایسا کرے کہ ہمارے شاہین عملیات کورس میں آ جائے. ہمارے پاس بہت ساری کالیں آتی ہیں کہ ہمیں دیں، جنات دکھائیں، ہمیں ٹرانسفر کریں، پیسے لے لیں. میں یہ ان سب کی کہہ رہی ہوں، یہ میرا پیغام ان سب کو ہے جو یہ چاہتا ہے، جنہوں نے فون مجھے کیے ہیں یا جو چاہتے ہیں کہ ہم سے رابطہ کر لیں اس سلسلے میں. تو میرا ان کے لیے یہی ایک مشورہ ہے، یہی ایڈوائز ہے کہ پھر وہ ہمارے شاہین کورس میں آ جائیں، کیونکہ ہم ڈائریکٹ کسی کو نہیں دیتے، ڈائریکٹ ہم کسی کو نہیں، نہ زیارت کرواتے ہیں، نہ کسی کا ٹرانسفر کرتے ہیں. ایک یہ سلسلہ ہے، اس کے اندر بھی ایک بہت بڑا راز ہے جو میں نہیں بتا سکتی. بہرحال یہاں آئیں، انشاءاللہ عمل کریں تو ان کی یہ خواہشیں پوری ہو جائیں گی. جن بھی ملیں گے، پریاں بھی ملیں گی، موکل بھی ملیں گے انشاءاللہ. تو ہمارے کورس میں آئے، کورس کر لیں. جو پہلے سے جس کے اندر کچھ ہے، روحانیت ہے، کسی کے اندر عامل ہے، وظیفے کرتا ہے یا چلے کی ہے، اس کو انشاءاللہ بہت جلدی پہلا یا دوسرے چلے میں انشاءاللہ اس کو جو ہے ان چیزوں کی عطائیں جو ہے میسر ہو جائے گی جو یہ خواہش رکھتا ہے. اور اگر کوئی بالکل ہی
جس علی بے نہیں جانتا، روحانی دنیا کی بالکل ہی واقف ہی نہیں ہے، حروف تہجی سے بھی واقف نہیں، الف با یا یعنی کہ الف تا یا تک کوئی واقف ہے یا کوئی نہیں ہے، اگر کوئی واقف ہے تو اس کی تو بہت جلدی جو ہے یہ انشاءاللہ تمنا پوری ہو جائے گی. جو نہیں واقف وہ پھر یہ کورس کرے، انشاءاللہ ترقی ملے گی، کامیاب. ٹھیک ہے، اب آپ سب سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.